अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी और आज हम बात करेंगे आटे की कीमतों में इजाफा और ओवरऑल जो इस वक्त डॉलर और बाकी जो मईशत के कुछ मामला हैं उसके ऊपर। और इसहाक डार जो हैं उनके वज़ीर ख़ज़ाना बनने के बाद जो इस वक्त उतार चढ़ाव है डॉलर का, स्टॉक मार्केट का और बाकी चीज़ों का, इसके हवाले से आपसे दरख्वास्त है कि बराए मेहरबानी अगर आपने अभी तक हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर भी करें। अब हम बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। तो इसहाक डार जो है वो वज़ीर ख़ज़ाना के तौर पे उन्होंने जो है वो ज़िम्मेदारियाँ संभाल ली 22 सितंबर को और उस वक्त तक मिफ्ता इस्माइल जो है वो वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना थे और वो पाकिस्तानी मईशत को चला रहे थे। उन्होंने IMF के साथ एग्रीमेंट किया और उसके तहत उन्होंने बहुत सारी चीज़ों जो है पेट्रोल और डीजल और बिजली इन सब के ऊपर जो सब्सिडी थी उसको ख़त्म किया और जिसकी वजह से महंगाई का एक पूरा जो है वो तूफान आया। और उसके बाद फिर जब सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब होना शुरू हुई और एक तरफ तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की मकबूलियत, पॉपुलैरिटी और दूसरी तरफ जो है मुस्लिम लीग नून की ख़राब होती हुई अवामी साख, तो इसके पेश नज़र फिर लंदन में फैसला हुआ मुस्लिम लीग नून की जो आला क़यादत है उसकी मीटिंग्स में कि इसहाक डार फौरी तौर पर वापस जाएं और इस मईशत को संभालें। सुनने में ये आ रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट ने 2 माह दिए हैं इसहाक डार साहब को कि आप 2 महीने में डॉलर को कंट्रोल करें, महंगाई को कंट्रोल करें, मईशत को स्टेबलाइज करें, आपके पास 2 माह हैं। तो ये आप बेसिकली जैसे जब आप किसी को जॉब देते हैं तो उसे कहते हैं कि भाई आप प्रोबेशन पीरियड पे हो 2 महीने या 3 महीने के लिए और आपकी 2 या 3 महीने की कारकर्दगी देख के हम तय करेंगे कि आपको मुश्किल रखना है या आपको फारा करना है। तो ये इस वक्त जो मईशत है इसका इस्तेहकाम, डॉलर की कदर में कमी, रुपए का इस्तेहकाम और इसके साथ साथ जो तजारती खसारा है इसमें कमी और ओवरऑल जो मईशत है उसकी सूरत हाल में बेहतरी के साथ मुंसलिक है मौजूदा जो इत्तेहादी हुकूमत है इसका मुस्तकबिल। इलेक्शन कब होंगे नहीं होंगे इसका दारोमदार पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल के ऊपर है। तो इसलिए अगले 2 माह जो हैं वो बहुत अहम हैं मईशत के हवाले से भी और इसी 2 माह के अंदर अहम फैसले हो रहे हैं। नए आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला होना है, ये फैसला होना है कि नया आर्मी चीफ आएगा या जनरल कमर जावेद बाजवा भी कुछ मजीद अरसा जारी रखेंगे अपनी खिदमात। ये सब फैसले अगले 2 माह में होने हैं। तो ये जो 2 माह है ये इमरान खान साहब की सियासत के लिए भी अहम है और इत्तेहादी हुकूमत, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम इन सब के लिए भी बहुत अहम है। अब इसहाक डार साहब के बारे में एक अमूमी तासुर ये है कि ये डॉलर को काबू करने के माहिर हैं। कोई कहता है ये डारो इकोनॉमिक्स है, कोई कहता है ये डाओ इकोनॉमिक्स है। मैं इसको कहता हूं ये ग्वाल मंडी स्कूल ऑफ इकोनॉमिक थॉट है। ग्वाल मंडी स्कूल ऑफ जो इकोनॉमिक थॉट है वो ये है कि जैसा मुंह वैसी चपेट वैसा थप्पड़। जिस तरह की पाकिस्तान की मईशत है आप उसको जो टेक्स्ट बुक इकोनॉमी है, जो इकोनॉमिक थीरीज हैं, जो असूल पढ़ाए जाते हैं मईशत के, पाकिस्तानी मईशत उनके ताबे नहीं है। पाकिस्तान की मईशत का बहुत बड़ा हिस्सा जो है जिसको हम ब्लैक इकोनॉमी कहते हैं या इनफॉर्मल इकोनॉमी कहते हैं, जो डॉक्यूमेंटेड नहीं है वो है। और यहाँ जो सेठ, यहाँ कॉर्पोरेट कल्चर गालिब नहीं है, यहाँ सेठ कल्चर गालिब है। और उस सेठ कल्चर का मुकाबला करने के लिए और जो मैनिपुलेशन है मार्केट की उसका मुकाबला करने के लिए इसहाक डार जैसा चार्टर अकाउंटेंट ही चाहिए जो जानता हो कि यहाँ कारोबार कैसे किए जाते हैं, जो जानता हो कि कारोबारी इदारे लोगों की जो है वो मेंटालिटी क्या है, जो जानता हो कि हुक्मरान तबका किस तरह से फायदा उठाता है और अपनी दौलत में इजाफा करता है। और पिछले हमने देखा है 6 माह में, इससे पहले पीपल्स पार्टी के दौर में भी, कि किस तरह बैंकों ने और बड़ी एक्सचेंज कंपनियों और कुछ बड़े सरमायाकारों ने, जिसमें बड़े प्रॉपर्टी के जो टाइकॉन्स हैं, डेवलपर्स हैं, वो भी शामिल हैं, उन्होंने मिलके अरबों रुपए जो हैं वो कमाए हैं डॉलर के ऊपर स्पेकुलेशन करके और मार्केट को मैनिपुलेट करके। तो इसहाक डार जो है वो अच्छी तरह जानते हैं कि ये सारा अमल कैसे होता है और वो उससे निपटना भी जानते हैं। अब जहां तक तो मैनिपुलेशन का ताल्लुक है वो तो डॉलर को अगर मैनिपुलेशन है और जो कि यकीनन है, तो अगर वो खत्म हो जाएगी तो डॉलर 30 से 40 रुपए नीचे आ जाएगा अगले 1-2 माह में।
اور اگلے 3-4 ماہ میں اگر ڈالر نیچے آ جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو امپورٹ ہے وہ سستی ہو جائے گی، جو مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہے اس کو بہت حد تک تھوڑا نیچے آ جائے گا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ مہنگائی ختم ہو جائے گی، لیکن مہنگائی میں کمی واقع ہوگی۔ تو اس لیے اسحاق ڈار صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اگلے کچھ عرصے میں ڈالر جو ہے وہ اس کو 200 تک لا کے دکھائیں گے، 200 سے بھی نیچے۔ ان کا ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ اگر ریئل ایکسچینج ریٹ دیکھا جائے تو اس وقت ڈالر جو ہے وہ پاکستانی روپے میں 160 اور 70 پہ ہونا چاہیے، اور اگر آپ بہت زیادہ اس کو وہ کریں تو یہ 180-90 سے اوپر نہیں ہونا چاہیے۔ اور بہت سارے اکانومسٹ، انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ یہ کہتے ہیں کہ اس کو یہاں ہی ہونا چاہیے، لیکن کیونکہ پاکستان میں ڈالر آ کم رہے ہیں اور جا زیادہ رہے ہیں تو اس وجہ سے یہ پرابلم ہے اور مینیپولیشن ہو رہی ہے، اور یہ اسپیکولیشن اور یہ سارا اس کے اوپر اربوں روپے جو ہے وہ کمائے جا رہے ہیں۔ ایک تو یہ ایشو ہے، اور اسحاق ڈار صاحب بڑے پر امید ہیں کہ وہ اس پہ کام دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کہ وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں۔ دوسرا ان کا ٹاسک ہے اوور آل مہنگائی کو، پیٹرول ڈیزل کی قیمت انہوں نے کم کر دی، لیکن اس کے فوری اثرات نہیں آئیں گے، کیونکہ جب ڈالر یہ پیٹرول مہنگا ہوتا ہے، بجلی مہنگی ہوتی ہے تو چیزیں فوری طور پہ مہنگے کرتے ہیں تاجر، لیکن جب یہ سستی ہوتی ہیں تو اس کا امپیکٹ آنے میں ٹائم لگتا ہے، کیونکہ یہ اپنے منافعوں کو بڑھانے کے لیے جو ہے وہ قیمتیں برقرار رکھتے ہیں، حالانکہ کاسٹ آف پروڈکشن جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے، جو پیداواری لاگت ہے وہ کم ہو جاتی ہے، لیکن یہ اپنی قیمتیں برقرار رکھتے ہیں کچھ عرصے تک تاکہ زیادہ سے زیادہ منافع کما سکیں، اور پھر جو ہے وہ چیزوں کی قیمتیں کم کرتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں، یہ تو جنرل اوور ویو تھا اکانومی کے حوالے سے، اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جو بھی تازہ محکمہ شماریات کے داد و شمار آئے ہیں اس کے مطابق جو مہنگائی ہے، جو سی پی آئی انفلیشن ہے، اس میں 3% کمی آئی ہے اور وہ 27% سے 24% پہ آ گیا ہے۔ اسی طرح جو ایس پی آئی انفلیشن ہے جو کہ 50 اشیاء ضروریہ کے اوپر مشتمل ہوتا ہے پاکستان کی جو بڑی مارکیٹس ہیں اس کے اندر، تو اس کے اندر بھی کمی آئی ہے، وہ 40% جو ہے وہ نیچے آ گیا ہے۔ مہنگائی کم ہو رہی ہے، لیکن مہنگائی محسوس کم ہوتی ہوئی اس وقت محسوس ہوگی لوگوں کو جب اس کے اندر ایک بڑی نمایاں کمی آئے گی، کیونکہ اس وقت بجلی، پیٹرول اور یہ ساری چیزوں کی قیمتیں بہت زیادہ ہیں، اس طرح سیلاب کی وجہ سے اس کے اثرات ہیں۔ اب ہم آتے ہیں آٹے کی طرف۔ آٹے کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھی ہیں، اس وقت 110-120 روپے فی کلو اوپر مارکیٹ میں آٹا جو ہے وہ دستیاب ہے، چکی کا آٹا۔ دوسرا آٹا جو ہے وہ 90 سے 100 روپے کلو بک رہا ہے۔ اور تحریک انصاف نے بڑی، کیونکہ تحریک انصاف ایک انوکھی جماعت ہے تو انہوں نے ایک بڑی انوکھی منطق جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر سندھ میں آٹا مہنگا ہو تو اس کی ذمہ دار پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت ہے، لیکن اگر کے پی میں اور پنجاب میں آٹا مہنگا ہو تو اس کی ذمہ دار مسلم لیگ نون کی وفاقی حکومت ہے، ہماری صوبائی حکومتیں نہیں ہیں۔ اور یہ یاد رکھیے کہ تحریک انصاف کی پنجاب میں بھی حکومت ہے اور تحریک انصاف کی کے پی میں بھی حکومت ہے، ان دونوں جگہوں کے اوپر جو ہے وہ کے پی کی حکومتیں ہیں صوبائی، لیکن وہ دونوں جگہوں کے اوپر آٹا جو مہنگا ہوا ہے اس کے اوپر قابو پانے میں ناکام ہوئی ہیں۔ اور یہ بھی آپ کو میں خبر دے دوں کہ اس دفعہ ابھی تک، آج 3 تاریخ ہے، ابھی تک 4 تاریخ ہے آج، ابھی تک جو صوبائی ملازمین ہیں کے پی حکومت کے ان کو تنخواہیں نہیں ملی ہیں، اور اس کی وجہ کے پی حکومت کا صوبہ سرحد جو کے پی ہے اس کے اندر ایک معاشی اور مالیاتی اس وقت بحران کھڑا ہوا ہے، اور صوبائی حکومت جو ہے وہ اس بحران پہ قابو پانے میں مکمل طور پہ ناکام نظر آتی ہے، اور تنخواہیں دینے اور پینشن دینے کے پیسے جو ہیں وہ اس وقت حکومت کے پاس نہیں ہیں، جو صوبائی حکومت ہے تحریک انصاف کی۔ اور یہ بھی ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ 10 سال ہونے والے ہیں تحریک انصاف کی کے پی کے اندر صوبائی حکومت کو، اور 10 سال کے بعد اتنی شاندار کارکردگی ہے تحریک انصاف کی صوبائی حکومت کی کہ اب اس کا دیوالیہ، مالیاتی دیوالیہ نکل گیا ہے، اور تنخواہیں دینے کے لیے سرکاری ملازمین کو، پینشنز دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں اس وقت صوبائی حکومت کے پاس۔ جو آٹے کا بحران ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب نے جو سبسڈی تھی آٹے کے اوپر وہ ختم کر دی ہے۔ جو مسلم لیگ نون کی جب حکومت بنی تھی تو اس نے سبسڈی شروع کی تھی، جس کی وجہ سے سبسڈائز ریٹ کے اوپر، سستے ریٹ کے اوپر آٹا جو ہے وہ فراہم کیا جا رہا تھا۔ اب وہ سہولت ختم ہو گئی ہے، جس کے بعد یکدم جو ہے وہ آٹے کی قیمت۔ دوسری وجہ یہ بنی ہے کہ جو امدادی قیمت ہے اس کے اندر اضافہ کیا گیا ہے۔ اگلے سال جو فصل آنی ہے، ابھی فصل جو لگ رہی ہے، لگنی ہے گندم کی، اس کی امدادی قیمت جو کہ اپریل مئی میں آئے گی، اس کی امدادی قیمت میں حکومت نے اضافہ کیا ہے، اس کی وجہ سے بھی جو ہے وہ آٹے کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے۔
تو یہ اس وقت صورتحال ہے. صوبائی حکومتیں مکمل طور پہ ناکام نظر آتی ہیں اور جب تک وہ سبسڈی نہیں دیں گی آٹا سستا نہیں ہوگا, آٹے کی قیمت مزید بڑھتی چلی جائے گی. آج کے لیے اتنا ہی, کل پھر ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.